السلام علیکم، ہم یہاں موجود ہیں ہفتہ کی کالج، آپ دیکھ رہے ہیں کیمرہ ادھر لے جائیں، اس وقت اسپورٹس میں جا رہی ہے میچ، جا رہی ہے کرکٹ، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے تو اس لیے ضروری ہے لوگوں کا رجحان بڑے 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 کھیلوں کی طرف، اور وہ بھی ان کی ساتھ ساتھ اپنی ورزش ہوتی رہے، اور انسان کو تھوڑا کھیلوں کی طرف رجحان بڑھنی چاہیے، کیونکہ اگر پڑھتے ہی رہو گے تو آپ تھوڑی مینٹلی طور پر آپ کو فریش ہونے کے لیے کھیلوں کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے سر بیٹھے ہوئے ہیں، اسٹوڈنٹ بھی یہاں میچ دیکھنے میں مصروف ہیں، ان کے علاوہ گرلس کے لیے الگ، ان لوگ اسٹوڈنٹ بھی جو صرف گرلس ہی کھیل رہے تھے ان کو اسٹوڈنٹ بھی ختم ہونے کا تھا، بوائز کے اسٹوڈنٹ بھی اسٹارٹ ہو گیا ہے، ٹائم کیوں آ گیا کہ ہم سب سے کمنٹ کرنے کی ہم کی رائے پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہو، ہر ہر کوئی اپنا منہ چھپا رہا ہے کیمرے کی آگے، یہ آپ دیکھ لو بھائی، آپ کچھ بولنا چاہیے، یہ بولنا چاہوں گا صاحب کا شکریہ ہے، بہت بہت دھنیہ واد، کامیاب کرے ان شاء اللہ۔ یہ کیپٹن یہاں پر موجود ہے، اس ٹیم کا پہلوان کریں گے، کمنٹ لے کے کیا کہنا چاہتے ہیں اس ٹیم کے بارے میں؟ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہم لوگ چل رہا ہے، کافی شکل کرنا ہے، بیٹھنے ہمارے کھڑے ہوئے ہیں، تو ان شاء اللہ امید ہے چل رہے ہیں آپ یار، بالکل ہمارا کرکٹ ٹیم ہے، اور ہفتے کا دن ہم لوگ کا پہلا میچ کیا تھا، ان شاء اللہ ہم لوگ نے جیتا تو بھی ہوں گے، اور آگامی ٹور ہم لوگ کا کل ہے ان شاء اللہ۔ چلو اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے، اور فائنل تک پہنچانے کی آپ کو فائنل تک پہنچ جائے، اللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو فائنل تک پہنچ جائے۔ آپ اس گولڈن وک کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ کالج کے صحیح قدم کیا ہے؟ بالکل اس میں بہت اچھا قدم اٹھایا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، اگر کھیل ہوگا تو ان شاء اللہ کھیل کے بعد ٹائم بھی ہوگا، ان کا دماغ اور سب کچھ ٹھکانے پہ جائیں گے۔ کل کی ونر ٹیم کے کیپٹن مسٹر ناصر کے خطاب کے پاس آئے ہوئے ہیں، سر نے کل جے والوں پر جے چھکے مارے تھے، مطلب آصف علی کی یاد تازہ کرا دی تھی افغانستان کے خلاف۔ السلام علیکم سر، سر آپ ماشاء اللہ چپے رستم نکلے، کل پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ اتنے کھیلنے والے، اور بعد میں ہم نے لاسٹ میں بس چھ باروں پہ چھ چکے، سر اس مومنٹ کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بات یہ ہے کہ کرکٹ کا بچپن سے
کے کیونکہ یہ میرا جنون ہے، میرا کھیل ہے۔ تو کرکٹ میں یہ ہوتا ہے کہ کبھی بھی آپ لگ سکتے ہیں، تو اس وجہ سے کہ اپنی ٹیم کے لیے۔ سر آپ نے اسٹڈی کے ساتھ کیسے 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 کرتے ہیں، مطلب کہ کھیلوں کو بھی ساتھ ساتھ آپ کے لیے اور اسٹڈی بھی کرتے رہے، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب پڑھتے ہیں تو لازمی بات ہے پھر آپ اپنی اسٹڈی کو ٹائم دیتے ہیں، لیکن میں نے اسٹڈی کے ساتھ ساتھ کرکٹ کو بھی کام کیا ہے، مطلب اسی حساب سے پہلے اپنی اسٹڈی کو پھر اس کے بعد کرکٹ کو۔ سر اس گولڈن ویک کا مقصد کیا ہے، اس سے اسٹوڈنٹ کو کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ وہ اسٹوڈنٹس کو مینٹلی آپ ریفریشمنٹ دیتے ہو، کیونکہ آپ پوری سال وہ پڑھتے ہیں اور اس کے بعد یہ آپ خود دیکھ رہے ہو کہ کتنے انجوائے کر رہے ہو، تو ایک انجوائمنٹ ہے۔ ٹیم کے بیک بینچرز کے ایک ممبر سے بات کرتے ہیں، راشد امان۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ نے کل ماشاء اللہ میچ جیت لیا، سر آپ کے دو ڈرافٹ کی کیا جیت نا سائیکل امیر کچھ نہیں کروں گا، بس مجھے مشکل لگ رہا ہے ابھی اس کا جگہ، چلو نئے فیلڈر لا رہا ہوں۔ چلو تھینک یو تھینک یو تھینک یو، اللہ حافظ۔ میں یہاں پر سر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں، آپ آتے رہے کیمرہ مین آپ کو، یہ سر سنا ہمارے پاس میچ کے سر ہیں، ہم اس سے الوال کرتے ہیں سر سے۔ السلام علیکم سر۔ سر آپ ماشاء اللہ اچھے کرکٹر لگ رہے ہیں، آپ نے کسی ٹیم میں آئے کس سے پہلے میچ کھیل چکے ہو؟ میں ایز اے فیلڈر ہوں۔ اچھا راشد بھائی کے ٹیم میں سر، اور راشد یہاں بیٹھے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں، راشد امان نکل مل رہے ہیں۔ سر آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس گولڈن ویک کے بارے میں؟ نہیں ماشاء اللہ سر، یہ بچے بھی جا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں۔ چلو تھینک یو، یہ تھے ہمارے سر سنا صاحب بن گئے ہیں۔ ہم یہاں ایک بی ٹیم کی طرح ہم ان کے پیچھے پیچھے بھاگنا پڑے گا۔ کیپٹن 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 موبائل اٹھا کے یہ ونر ٹیم ہے، یہاں پر میچ جیت چکی ہے۔ ہم بھائی سے مشورہ کہہ لیتے ہیں کہ ان کو کیا خوشی ملی یہ میچ جیت کے۔ السلام علیکم بھائی۔ ارے میں نے پوچھ لے بھائی، آپ کا نام؟ مہران، جس نے لاسٹ چکا وننگ میچ جیت۔ امبر ٹیم، اس ٹیم کا نام ہے ونر ٹیم کا، اور یہ آپ کو کیا ٹارگیٹ ملے گی؟ 92 رن 6 اوورز میں، اور ان لوگوں نے ماشاء اللہ 2 اوورز میں صرف 8 رن بنائے، پھر اس کے بعد ہمارا مہراج بھائی نے اس کو ٹارگیٹ پاس کرایا۔ اس کو کہتے ہیں سویر کرنا، میچ کو سمجھنا اور بالوں کو سمجھنا، بالر کو فیس کرنا اور اس کے ساتھ میچ کو لے کر چلنا۔ لاسٹ میچ، لاسٹ بال پر میں دیکھا تھا وننگ شاٹ لگا کہ ان لوگوں نے میچ جیت لیا۔ بھائی میں بات کر رہا ہوں نا، تو بھائی آپ کو کیا خوشی ملی یہ میچ جیت کر؟ یہ ناک آؤٹ ہے یا صرف چانس ملتی رہتی ہے؟ یہ چانس ملتی رہتی ہے، ان شاء اللہ آگے ہم جیتے ہیں۔ یہ پہلا میچ تھا، دوسرا میچ ان شاء اللہ اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے، فائنل تک پہنچائے، اور فائنل میں بھی ایس ہماری ٹیم سے ہروائے آپ کو، اللہ پاک کامیاب کرے۔ بھائی کیا ہے، یہ مجھے غلط فہمی ہوئی، یہ سلیمان نہیں ہے، اسد ہے، اور میں سمجھا آئی تھنک کہ سلیمان ہی ہے۔ چلو سوری اللہ۔ بھائی آپ کا نام؟ یہ بات کریں محمد اکرم نام ہے، آپ نے لیکن چانس دیا تھا۔
کیا تھا کل جو ہے نا ہم لوگ سیمی فائنل کھیلیں گے اس کے بعد فائنل کھیلیں گے. اب کیا کہنا چاہتے ہیں اس کمپٹیشن کے بارے میں؟ ہر سال اس طرح ہونا چاہیے یا کسی ایسے کے لیے فائدہ ہو رہا ہے آپ ہمیں بتائیں گے؟ لیکن یہ ہونا چاہیے دبا دیتے ہیں کہ وہ اللہ ملتے اگلے بولو.